अस्सलाम वालेकुम। मेरा चैनल परनिया वॉइस में आप सबको खुश आमदीद। सिस्टर, आपसे उम्मीद की जाती है वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। शुक्रिया। सिस्टर, आज मैं एक नावल के साथ आपकी हाजिर खिदमत हूँ। चलिए चलते हैं नावल की जानिब, जिसका नाम है कातिबे बख्त के इशारे पर, किस्त नंबर 4। चलें छोड़ें ना अम्मा, कोई और बात करें, लें मुंह मीठा करें आप। समीन इस दौरान शरबत घोलकर ले आई थी। केक भी काट लिया गया तो सब ने मिलकर खाया। बाद में इसने दरिया के बारे में बताया तो सबको ही बेहद अफसोस हुआ। तस्मीना सोलत आपी के साथ बातों में लग गई तो इसने जल्दी जल्दी खाना दस्तरखान पर चुन दिया। आज कीमा और चने की दाल पकी हुई थी। इसे मालूम था कीमा अम्मा ने सोलत आपी की वजह से बनाया होगा, वरना महीने के इस आखिरी हफ्ते में गोश्त की अय्याशी ज़रा कम ही की जाती थी। मगर चौंके तस्मीना आई हुई थी, इसलिए इसने सब ही रख दिया। शाम को आज़र भाई के सामने क्या रखा जाएगा, फ़िलहाल इस किस्से को नज़रअंदाज करना पड़ा था। बेटा, 2 रोटियां हाट पाट में शाही के लिए छोड़ देना, आज वो घर पर ही है। दादी ने खाना चुना देखकर कहा तो वो कदरे हैरान हुई। आज वो घर पर कैसे है? आज तो इसे अपनी नई जॉब पर जाना था। सोलत आपी से सवाल किया तो वो तस्मीना की मौजूदगी में कदरे मुतज़ब्ज़ नज़र आईं। क्या हुआ आपी, बताइए ना। समीन को फिक्र सी लग गई थी। कुछ नहीं, बस इसे जॉब से जवाब मिल गया है। इसकी जगह किसी और का तकर्रर हो गया है, आपी अफसुर्दगी से कह रही थीं। मगर ये कैसे हो सकता है? शाही को तो अपॉइंटमेंट लेटर मिला था आपी। हाँ, मगर बाद में शायद किसी और की सिफारिश आ गई थी। आज सुबह वो गया तो आधे घंटे बाद ही वापस आ गया था। आप ही बता रही थी, इसे दरहकीकत बहुत अफसोस हुआ था। अब क्या होगा? के साथ साथ और भी बहुत से सवालिया निशान थे जो एक लम्हे में इसकी आंखों के सामने से गुजरे थे। शाहजेब की इस जवाब से दादी और अम्मा को कितनी उम्मीदें थीं, वो इससे बाखबर थी। क्या हुआ है समीन? क्या कोई बड़ी प्रॉब्लम है? तस्मीना हाथ धोकर दस्तरखान पर आई तो इसे परेशान सा बैठा देखकर बेइख्तियार पूछ बैठी थी, ताहम आवाज़ काफ़ी मध्यम थी। नहीं यार, कोई ऐसी बड़ी बात नहीं। एनीवे, तुम आओ खाना खाते हैं। इसकी रत जगह से सुर्ख होती आंखों में तशवीश और तफक्र के गहरे साए मंडला रहे थे, मगर वो कसदन टाल गई। चलो बेटा, बिस्मिल्लाह करो। अम्मा ने तस्मीना को मतवज्जा किया तो इसने प्लेट पकड़ी। खाने पर खासी खामोशी थी। तस्मीना को यह खामोशी बड़ी भारी लगी, इसलिए खाने के बाद इसने समीन को आ लिया, जो इस वक्त किचन में चाय बनाने के लिए आई थी। कुछ नहीं यार, तुम्हें शाहजेब का तो पता है ना, जो चची की डेथ के पिछले 6 माह से हमारे साथ ही रह रहा है। इसका आज फर्स्ट डे था जॉब पर, मगर वो वापस आ गया। जवाबन वो तफसील से बताती चली गई थी। बात ही ऐसी थी कि तस्मीना भी मुतासिफ हो गई। अब कहाँ है तुम्हारा कज़न? पता नहीं। वैसे तुम्हें क्या ताज़ियत करनी है? इसके बेइख्तियार पूछ लेने पर समीन ने माहौल के बोझलपन को दूर करने के लिए कदरे मुस्कुराकर पूछा। नहीं, बस ऐसे ही ख्याल आया, अगर वो पापा से मिल ले तो शायद पापा इसके लिए अपनी कंपनी में कोई गुंजाइश निकाल लें। खुदा के लिए इससे ये कहना भी मत, लठ लेकर पीछे पड़ जाएगा तुम्हारे। खासे खबती हैं मौसूफ इस मामले में। समीन के लहजे में यकदम कड़वाहट से घुल गई थी। क्या मतलब? काफ़ी हैरान हुई थी। मतलब ये कि चचा की डेथ के बाद चची अपने वालिद के पास चली गई थीं, जो कि क़याम पाकिस्तान के वक्त काफ़ी सरगर्म रुकन थे मुस्लिम लीग के। सारी ज़िंदगी कायदे आज़म के फरमूदात घोल घोल कर पिलाते रहे हैं शाही को। नतीजतन मौसूफ शाहनामा इस्लाम का जीता जागता किरदार बनकर उभरे हैं। सिफारिश पर वो इतना लंबा लेक्चर सुनाता है
کہ انسان کان ہی نہیں سر بھی پکڑ لیتا ہے اپنا۔ کپ میں چائے انڈیلتے ہوئے سمین نے بنا فل اسٹاپ کے بول رہی تھی۔ تسمینہ کو حیرانی کے باوجود ہنسی آ گئی۔ کمال ہے، اس طرح کے کردار تو آج کل فلموں میں ہی ملتے ہیں۔ پہلے میرے بھی یہی خیالات تھے کہ اس طرح کے نایاب بلکہ مافوق الفطرت نمونے صرف افسانوں، ڈراموں یا فلموں میں ہی ملتے ہیں، مگر 2 سال پہلے جب شاہی چچی کے ساتھ واپس کراچی آیا تو پتہ چلا کہ ایسی عنقا نسل ہمارے خاندان میں بھی موجود ہے۔ چلو خیر، یہ تو ایک اچھی عادت ہے۔ تسمینہ قدرے امپریس ہوئی۔ ہاں مگر انتہائی جذباتیت بھی ہے یار۔ ہم جیسے مڈل کلاس گھروں میں جہاں پہلے ہی بہت سے معاشی مسائل سر اٹھائے کھڑے ہوں، وہاں ایسے نظریات افورڈ کرنا خاصا دل گردے کا کام ہے۔ سمجھو ہمارے لیے تو یہ بھی ایک لگژری ہے جو کہ ان افورڈ ایبل ہے۔ کپ اس کے ہاتھ میں تھماتے ہوئے سمین اسے بڑی اداس لگی تھی۔ تو تم اپنے کزن کو سمجھا کر دیکھو، شاید وہ تمہاری بات سمجھ جائے۔ سمجھداروں کو سمجھایا نہیں جاتا یار، یوں بھی باقی سب ہی ماتھا پھوڑ چکے ہیں اس سنگی مجسمے سے، مگر اس چٹان نے ٹس سے مس نہیں ہونا، اس لیے میں بھی بحث نہیں کرتی اس سے۔ کبھی کبھی تو مجھے وہ بے حد خود غرض اور نہ جانے وہ اور کیا کہنے جا رہی تھی کہ اچانک نظر اٹھی اور کچن کے دروازے میں ایستادہ شاہ زیب کو دیکھ کر اس کی زبان تالو سے جا لگی۔ تسمینہ نے اس کے چہرے کے بدلتے تاثرات پر یکدم مڑ کر دیکھا تھا۔ اپنی بات مکمل کر لو سمین، ادھوری باتوں کے مفہوم کبھی کبھی بڑے خطرناک ہو جاتے ہیں۔ 2 قدم آگے بڑھ کر آتے ہوئے تحمل سے بولتا وہ ماچس کی ڈبیا اٹھا کر باہر نکل گیا تھا۔ چند ثانیے دونوں ہی جیسے شاکڑ سی رہیں، پھر سمین نے ہی خود کو سنبھال کر کہا، چلو باہر چلتے ہیں۔ نہیں، بس اب میں گھر چلوں گی۔ وہ خفیف سی ہو گئی تھی۔ کیا سوچتا ہوگا سمین کا کزن، ہم کس بے دردی سے اس کی ذات کو زیر بحث لائے ہوئے تھے۔ نہیں یار، رکو نا، کچھ نہیں ہوتا۔ اب اتنا بھی خوفناک نہیں ہے شاہی، جتنا ان پریکٹیکل ہے اتنا ہی فراخ دل بھی۔ مجھے امید ہے اس نے برا نہیں مانا ہوگا۔ سمین اسے مطمئن کرنا چاہ رہی تھی۔ نہیں یار، مسئلہ یہ نہیں، آج ڈیڈی کے پارٹنر کے گھر ڈنر ہے، وہاں جانا ہے، اس لیے اب چلوں گی۔ اس نے باہر آ کر اپنا بیگ اٹھا لیا تھا۔ سمین اسے باہر تک چھوڑنے آئی اور وہ صحن میں پڑے تخت پہ دادی کے پاس بیٹھے شاہ زیب کی طرف نظر اٹھا کر بھی نہ دیکھ سکی۔ ایک عجیب سی شرمندگی حاوی تھی اس پر۔ راستے بھر بھی یہی کیفیت رہی، لہٰذا جس لمحے وہ گھر میں داخل ہوئی خاصے آف موڈ میں تھی۔ یوں بھی آج کل اس نئے پرپوزل پر اس کا سکون خاصا درہم برہم تھا، اور وجہ تھی گھر کا ماحول۔ تم سدا جاہل کے جاہل ہی رہنا۔ ارے احمق عورت، یہ اتنا بڑا بزنس ایمپائر جو میں نے کھڑا کیا ہے، اسے تسمینہ نے ہی تو سنبھالنا ہے۔ اگر تم نے ایک بیٹا دے دیا ہوتا تو آج مجھے بیٹی سے یوں امیدیں نہ باندھنی پڑتیں۔ ڈیڈی کی حقارت سے بھرپور آواز سے اسے لاؤنج کا دروازہ کھولتے ہی سنائی دے گئی تھی۔ بیزاری اور تھکن ایک دم ہی اس پر حاوی ہوئی تھی۔ پھر بھی رضا، آپ خود سوچیں، اس کی عمر کاروبار سنبھالنے کی نہیں ہے، ابھی تو پڑھ رہی ہے وہ، اور میرا خیال ہے کہ اپنے فضول خیالات اپنے پاس رکھو اور مجھے وہ کرنے دو جو میں نے سوچا ہے۔ تم جیسی چھوٹی سوچ اور چھوٹے وژن کی عورت کو کیا معلوم کہ کیا صحیح ہے کیا غلط۔ لہٰذا اپنی بک بک بند کرو اور جاؤ، جا کر تسمینہ کو بلاؤ۔ ان کے ایک ایک انداز میں مما کے لیے سوائے تحقیر کے کچھ نہیں تھا۔ بیگ صوفے پر پھینکتے ہوئے گہری سانس لے کر خود کو پرسکون کرنے کی کوشش کی۔ وہ ابھی گھر نہیں آئی، اسے اپنی ماں کے تھکے تھکے انداز پر ترس آیا۔ اس کا نتیجہ نکلا ہے آج۔ کہہ رہی تھی سہیلیوں کے ساتھ کچھ وقت گزارے گی۔ مما کی سہمی سہمی آواز ہی غالباً رضا صاحب کو مزید تذلیل کرنے پر ابھارتی تھی۔ رہنا سدا گنوار کی گنوار۔ ارے احمق عورت، اور کچھ نہیں تو اپنی بول چال ہی کچھ بہتر کر لو۔ چک 44 تو ابھی تک تمہارے خون میں تیرتا ہے۔ وہ سگار منہ سے لگاتے ہوئے آنکھوں اور زبان دونوں سے شعلے اگل رہے تھے۔ تسمینہ مرے مرے قدموں سے دروازے تک چلی آئی۔ تسمی
کو اب تک آ جانا چاہیے تھا۔ آپ اسے سمجھائیے رضا۔ شوہر کی زہر افشانے سے قطع نظر انہیں تسمینہ کی فکر لگی ہوئی تھی۔ بکواس بند کرو، میری بیٹی کسی نجو پرچون والے کی اولاد نہیں ہے کہ مڈل کلاس لڑکیوں کی طرح گھڑی کی سوئی کا تعاقب کرے۔ رضا رحمان نے انہیں غصے سے ڈپٹ کر استہزائیہ انداز میں ان کے باپ کا ذکر کیا تو صفیہ کے چہرے پر دکھ پھیل گیا۔ وہ انڈسٹریلسٹ رضا احمد رحمان کی بیٹی ہے، تسمینہ رحمان۔